السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کو بتانے لگا ہوں کبوتر کی آنکھ خراب ہو جائے تو آپ نے کیا کرنا ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں میرے ہاتھ میں، یہ کبوتر ہے، اس کی آنکھ خراب ہوئی ہوئی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کی آنکھیں خراب ہوئی ہوئی ہیں۔ یہ آنکھیں بند کر لیں گے اور آنکھوں پہ پیلا پیلا سا کرنٹ صاحب گند اوپر آ کے جم جائے گا آنکھوں کے اوپر۔ تو اس کے لیے جو ہے یہ ہمارے پاس ایک دوائی ہے، میتا کلر، ہم یہ اس کی آنکھوں میں ڈالیں گے۔ یہ 2 سے 3 دن ڈالنی ہے دوائی، صبح ایک یا دو ڈراپ صبح اور تقریباً 2 ڈراپ شام کو آنکھ میں ڈالنی ہے اس کے۔ تو انشاءاللہ یہ تقریباً 3 دنوں میں یہ ٹھیک ہو جائے گا بالکل، اور جو بیمار ہو جائے اس کو آپ الگ کر لیں تاکہ یہ بیماری پھر کسی اور کبوتر کو اس سے کنورٹ نہ ہو۔ تو ابھی ہم یہ اس کو دوائی ڈالنے لگے، بیمار کبوتر کو ہمیشہ جو ہے باقی کبوتروں سے الگ رکھیں تاکہ وہ بیمار دوسرے اس سے بیمار نہ ہو سکے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے اس کی آنکھ میں دوائی ڈال دی ہے، اس کی آنکھ میں دوا ڈال دی ہے۔ اس کو دوا ڈالنے کے بعد اس کو الگ سے بند کر دیا جائے۔ اسی طرح ایک کبوتر ہے، یہ دیکھیں آپ، اس کی آنکھ خراب ہوئی ہوئی ہے، اس نے آنکھ بند کی ہوئی ہے، یہ آپ کو نظر آ رہی ہے، اس نے آنکھ بند کی ہوئی ہے۔ یہ آنکھ جب خراب ہوتی ہے تو اس طرح کی آنکھ کر لیتے ہیں۔ یہ ایک آنکھ اس کی ٹھیک ہے بالکل، یہ ایک آنکھ، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ خراب ہوئی ہوئی ہے۔ تو یہ ابھی ہم اس کے اندر بھی یہی ڈراپ ڈالیں گے۔ یہ اس کی آنکھ میں بھی ہم نے ڈال دی ہے، یہ آپ دیکھیں گے یہ آنکھ کس طرح کر رہا ہے۔ مزید اچھی ویڈیو کے لیے پیج ہمارے گروپ چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تھینک یو۔